بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے جو ہمارے چھوٹے پر رحم نہ کرے اور ہمارے بڑے کی عزت نہ پہچانے۔ یا اللہ، ہم سب کو اپنے بزرگوں کی عزت کرنے کی توفیق عطا فرما اور اپنے چھوٹوں سے پیار کرنے کی توفیق دے۔ آمین ثم آمین۔